नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आलमी सतह पर किस तरह के हालात हैं। ऐसे में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान आया है कि ईरान के साथ जल्द ही डील हो सकती है और ईरान ने तमाम चीज़ों से इत्तेफाक कर लिया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये डोनाल्ड ट्रंप का बयान है, ईरान ने इस बारे में कोई भी यानी तस्दीक भी नहीं की और ना ही तरदीद की है। अब देखना है ईरान का मौक़िफ़ क्या होता है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल व फौजी सरबराह आसिम मुनीर ने ईरान का दौरा किया और कहा जाता है कि यह दौरा उन्होंने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दबाव के नतीजे में किया है। तो बहरहाल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फिल वक्त आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुरीद बन गए हैं, यानी उनको बहुत ज़्यादा चाहने लगे हैं। लेकिन एक बात है, अमेरिका पर कभी भरोसा नहीं किया जा सकता, ना ही डोनाल्ड ट्रंप पर भरोसा किया जा सकता है, क्योंकि अमेरिका और डोनाल्ड ट्रंप हो या कोई भी अमेरिकी सदर हो, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने मफादात की निगरानी कर सकता है या फिर इसराइल के मफादात की निगरानी कर सकता है। दूसरे मुल्क और दूसरे ममालिक के सरबराहान या वज़राए आज़म फौजी सरबराह उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखते, यूज़ एंड थ्रो की तरह उन्हें फेंक देता है। तो बहरहाल अमेरिका की ये आदत है, अमेरिका की ये रिवायत है। और वैसे भी आपको बता दूं कि पाकिस्तान में मुक़ीम ईरानी सफ़ीर यानी पाकिस्तान में मुतय्यन ईरानी सफ़ीर ने वाज़े तौर पर वाज़े तौर पर कहा है कि हमें अमेरिका पर भरोसा नहीं है, एतमाद नहीं है, हम पाकिस्तान पर भरोसा करते हैं। अब डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान ये भी आया नाज़रीन कि इस हफ्ते के अवाखिर में हो सकता है कि आज या कल भी हो सकता है बातचीत मुज़ाकरात का आगाज़ हो सकता है। तो बहरहाल ये मुज़ाकरात बहुत ही समरावर होंगे, नतीजा खेज़ होंगे और उसके नताइज ज़रूर बरामद होंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं। अब देखना यह है कि किस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने अपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी की है, नाकाबंदी का ऐलान किया है। और दूसरी तरफ ईरान ने भी कहा है कि वो किसी भी हाल में अपने हुर्मुज़ को नहीं खोलेगा और ना ही इनरिच्ड जो यूरेनियम है वो अमेरिका के हवाले करेगा। और आपको बता दूं कि जहां तक यूरेनियम की अफज़ूदगी का सवाल है, उसने कहा कि 5 साल तक हम यूरेनियम की अफज़ूदगी रोकेंगे। लेकिन अमेरिका ने कहा कि 5 साल तक नहीं, कम अज़ कम 20 साल तक तुम्हें यूरेनियम की अफज़ूदगी रोकना होगा। तो बहरहाल ये चीज़ें हैं। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि ईरान जो है वो तमाम चीज़ें कबूल करने के लिए तैयार है। तो ये उनकी अपनी खुशफहमी भी हो सकती है। लेकिन ईरान का जो सख्त मौक़िफ़ है वो इसलिए भी अहमियत रखता है कि अमेरिकी सदर ने खुद ईरानी अवाम की और ईरानी हुकूमत की तारीफ़ की और कहा कि ईरानी अवाम बहुत ही होशियार है, बहुत ही फ़ाइटर, ईरानी अवाम को उसने फ़ाइटर करार दिया है। तो बहरहाल नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की किसी बात पर भरोसा नहीं किया जा सकता। कभी वो फ़ाइटर कहते हैं, कभी लवर कहते हैं, कभी फलाह कहते हैं, फिर उसके बाद गालियाँ भी दे देते हैं। मिसाल के तौर पर इटालियन के प्राइम मिनिस्टर आप देखिए मेलोनी के बारे में आपको बताते हैं कि किस तरह पहले डोनाल्ड ट्रंप उनकी तारीफ़ करते नहीं थकते, अब उन्हें गालियाँ दे रहे हैं और उन्हें नासमझ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम्हें क्या मालूम है, ईरान तुम पर एक ही दिन में तुम्हें तबाह कर सकता है। तो बहरहाल नाज़रीन, मेलोनी ने अच्छा जवाब दिया है कि जहाँ तक मेरे इल्म का सवाल है, कम अज़ कम इसको रेयर्स पर 9 जौहरी ताकतें हैं यानी न्यूक्लियर पावर्स हैं और उनमें से किसी ने आज तक किसी पर हमला नहीं किया सिवाय अमेरिका के। अमेरिका एक जौहरी ताकत रहते हुए हिरोशिमा नागासाकी को उसने हमले का निशाना बनाया था। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह के ये लोग हैं। वैसे भी ईरान की तरफ से एक बयान है, ईरान ने कहा है कि ये लोग ईरान को दहशतगर्द कह रहे हैं, जबकि ये खुद दहशतगर्द हैं, अमेरिका हो या इसराइल हो, क्योंकि ये जहाँ चाहे जिसे चाहे कत्ल कर देते हैं। दरअसल उनका निशाना, उनका जो इशारा था वो ईरान में ईरानी क़यादत, पहले ही दिन देखेंगे आप ईरान और इसराइल व अमेरिका की जंग के आगाज़ के पहले ही दिन ईरान के जो मजहबी रहनुमा थे, आला रहनुमा हज़रत अली ख़ामेनेई, उनको शहीद किया गया, अली लारीजानी को शहीद किया गया और ख़ामेनेई के ख़ानदान को शहीद किया गया। तो ये बहुत चीज़ें हैं और ये खुशकिस्मती से मुज्तबा ख़ामेनेई बच गए और फिर वो अब ईरान के नए रहबर आला है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि अमेरिका हो या इसराइल हो, उन पर किसी भी किस्म का भरोसा नहीं किया जा सकता। तो बहरहाल ये तो खबर रही है। अब देखना यह है कि डील होती है या नहीं होती। लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लबो लहजे से इस बात के इशारे मिल रहे हैं कि अमेरिका किसी न किसी हाल में किसी भी तरह उस जंग से बाहर निकलना चाहता है कि जिस जंग में इसराइल ने उसे फंसा दिया है। अब अमेरिका को चाहिए कि इसराइल से दूरी अख्तियार करे। इसराइल की वजह से सारी दुनिया में तबाही आ रही है, इसराइल की वजह से अमेरिका बर्बाद हो रहा है, इसराइल की वजह से अमेरिका बदनाम हो रहा है।
تو ان حالات میں اگر آپ دیکھیں گے کہ امریکہ کو اسرائیل سے دوری اختیار کرنی چاہیے. ناظرین آپ اچھی طرح جانتے ہیں کل بھی ہم نے آپ کو ایک خبر سنائی. خبر وہ یہ ہے کہ امریکہ کے ایک پروفیسر ہیں, امریکہ کے ایک پروفیسر ہے, ان کا بھی نام ہے جیفری سکسیس. جیفری سکسیس نے واضح طور پر کہا ہے کہ ڈونالڈ ٹرمپ جو صدر ہیں ان کے اشارے کنائیوں سے, ان کی باڈی لینگویج سے, ان کے صورت شکل سے, ان کے لب و لہجے سے, بات کرنے کے انداز سے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک نارمل شخص نہیں ہے بلکہ اب نارمل شخص ہیں, اور ان کا ذہنی توازن بگڑ گیا ہے, ٹھیک نہیں ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے بارے میں صرف جیفری سکسیس ہی نہیں بلکہ بے شمار لوگوں نے کہا ہے کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ صبح ایک بات کرتے ہیں, دوپہر ایک بات کرتے ہیں, رات میں ایک بات کرتے ہیں. صبح ان کے لیے کوئی شخص اچھا ہو جاتا ہے تو دوپہر میں وہ برا ہو جاتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میلونی کی بات کیجیے, پوپ کی بات کیجیے, یعنی کیتھولک عیسائیوں کے سب سے بڑے رہنما ہے پوپ, ان کو بھی ڈونالڈ ٹرمپ نے نہیں بخشا. ان کے نائب صدر نے بھی جے ڈی وینس جو ہیں انہوں نے بھی نہیں بخشا, حالانکہ حال ہی میں انہوں نے عیسائیت قبول کیا تھا. ان کی بیوی خود ہندو ہے, ہندوستان سے تعلق رکھتی ہے, ہندوستانی نژاد امریکی ہے. تو بہرحال آپ اچھی طرح اندازہ کر سکتے ہیں ڈونالڈ ٹرمپ کی ذہنی حالت کا. چلیے ناظرین ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق ہماری ریاست تلنگانہ میں ہے. ریاست تلنگانہ میں آپ کو بتا دوں کہ 11 مئی سے سینسس شروع کیا جا رہا ہے, یعنی مردم شماری کی شروع کی جا رہی ہے, اور پہلا مرحلہ 11 مئی سے ہے جس میں یعنی گھروں کے بارے میں دریافت کیا جائے گا, عمارتوں کے بارے میں دریافت کیا جائے گا, آپ کی جائیداد کے بارے میں دریافت کیا جائے گا. ویسے بھی آپ کو بتا دوں کہ کم از کم 33 سوالات رکھے گئے ہیں عوام سے پوچھنے کے لیے, اور ہو سکتا ہے کہ 33 سوالات جو ہے وہ آپ سے پوچھے جائیں گے. تو بہرحال آپ کو چین لینے نہیں دے رہی ہے حکومت, کچھ نہ کچھ کرتی جا رہی ہے. کبھی ایس آئی آر کے نام پر آپ کو یعنی مصروف رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کبھی سی اے کے نام پر, تو کبھی آپ دیکھیں گے کہ این آر سی کے نام پر آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے, فرقہ پرستی کے ذریعے مصروف رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح یعنی لاک ڈاؤن نافذ کرتے ہوئے کرونا وائرس کے وبا کے عالمی وبا کے دوران آپ کی زندگیاں تباہ و برباد کر دی گئیں. اسی طرح آپ دیکھیں گے نوٹ بندی کے دوران بھی کس طرح آپ کو قطاروں میں ٹھہرا دیا گیا. یعنی مودی حکومت عوام کو چین سے یا سکون سے بیٹھنے نہیں دے رہی ہے. اسے اچھی طرح اندازہ ہے کہ اگر عوام سکون و چین سے بیٹھ جائے گی تو پھر اس سے سوال کرے گی کہ تم نے کہا تھا کہ پٹرول کی قیمت 50 روپے تک لائیں گے, تو پھر آج پٹرول کی قیمت 110 روپے تک کیسے پہنچ گئی ہے. اور عوام یہ بھی سوال کر سکتی ہے کہ تم نے کہا تھا کہ منموہن جی کے دور حکومت میں ڈالر کی جو ویلیو تھی یعنی $1 مساوی تھا 55 ہندوستانی روپے کے, لیکن آج 100 روپے کے قریب 95 روپے تک پہنچ گیا ہے, یعنی $1 مساوی ہو گیا ہے 95 روپے کے. تو یہ کیسے ہوا ہے؟ تو یہ کئی سوالات ہیں جو حکومت سے کیے جا سکتے ہیں. عوام کافی برہم ہے, اور عوام یہ اچھی طرح جاننا چاہتی ہے کہ حکومت ہر محاذ پر ناکام کیوں ہے. خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے سامنے تو ہم بالکل ایسے, پاکستان کا خط بڑھ گیا ہے, ہمارا خط گھٹ گیا ہے. ہاں ایک بات ہے کہ ڈونالڈ ٹرمپ کا فون آتا ہے, 40 منٹ بات کرتے ہیں تو ہماری جو گودی میڈیا ہے وہ چیخ کر اعلان کرتا ہے کہ میرے دوست کا فون آیا ہے, نریندر مودی کے دوست کا فون آیا ہے. ارے میرے بھائی, نریندر مودی کا دوست نہیں ہے, وہ دشمن ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہندوستان پر اس نے سب سے زیادہ ٹیرف عائد کیے ہیں. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ نریندر مودی کی موجودگی میں اس نے ہندوستان کو سب سے بڑا یعنی ٹیرف وائلیٹر کہا ہے, خلاف ورزی کا ارتکاب کرنے والا کہا ہے. اس کے بعد اگر آپ اس کو دوست کہتے ہیں تو بڑی بات ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کی حالت بھی آپ دیکھیں کیا ہے, وہ کتنے پڑھے لکھے ہیں, ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں بیچارے. اور آپ کو یہ بھی اچھی طرح معلوم ہے ان کے ڈگریوں کی نمائش بھی ہوئی ہے, اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں ان کے ڈیٹ آف برتھ بھی 2 ہے. اور خود وزیر اعظم نریندر مودی کی عظمت کا, ان کے گریٹنس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے خود کہا ہے کہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ ان کی بایولوجیکل پیدائش نہیں ہوئی ہے بلکہ ڈائریکٹ انہیں دنیا میں بھیج دیا گیا. تو آپ اندازہ کیجئے ان کی بھی ذہنی حالت کا. کوئی اچھا ہے کہ کوئی ہندوستان میں کوئی ایسا ماہر نفسیات نہیں ہے جو یہ کہہ دے ٹرمپ کی طرح کہ ٹرمپ کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. تو وزیر اعظم کے بارے میں بھی کوئی اس طرح کہنے والا نہیں ہے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ وزیر اعظم نے یہ کہتے ہوئے کہ ان کی بایولوجیکل پیدائش نہیں ہوئی ہے, ایسا لگتا ہے انہیں عجیب
अजीब व गरीब यानी उनके खिलाफ सवालात खड़े कर दिए हैं, सवालात पैदा कर दिए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि आवाम ये पूछने के लिए बिल्कुल तैयार है कि आखिर आलमी सतह पर तुमने हिंदुस्तान का इमेज किस तरह ख़राब कर दिया है, क्योंकि आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि आलमी सतह पर हिंदुस्तान का इमेज ख़ास तौर पर खारजा पॉलिसी को लेकर ख़राब हुआ है। और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का हाल ये है कि वो अपने दोस्त डोनाल्ड ट्रंप के हर इशारे पर नाचते हैं। डर तो इसका सवाल ये पैदा होता है कि आया वज़ीर आज़म क्या अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से डरते हैं। और आप देखेंगे कि इसराइल का दौरा वो करते हैं और इसराइल के दौरे में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हिंदुस्तान मेरी मदरलैंड है और इसराइल मेरी फादरलैंड है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को इस सिलसिले में कुछ कहना चाहिए, कुछ बोलना चाहिए, अपना मुँह खोलना चाहिए। जहाँ उन्हें मुँह खोलना होता है वो नहीं खोलते, जहाँ नहीं खोलना होता है वहाँ वो बोलने लगते हैं। तो ये जो बहुत बुरी बात है और इस सिलसिले में वज़ीर आज़म को बहुत ही एहतियात से काम लेना चाहिए, क्योंकि देखिए तीर हो या फिर अल्फाज हो, एक मरतबा निकल जाते हैं ज़बान से या तीर से तो फिर से दोबारा वापस नहीं आते। तो बहरहाल मैं मरदमशुमारी की बात कर रहा था। 11 मई से रियासत तेलंगाना में मरदमशुमारी का आगाज़ होने वाला है, पहले मरहले का, और उसमें आपके घर मकानात से मुताल्लिक़ सवालात किए जाएंगे, आपके घरों से मुताल्लिक़ सवालात किए जाएंगे। और आपको ये बता दूं कि इसके लिए तकरीबन 33 सवालात तैयार किए गए हैं और ये डिजिटल यानी डिजिटाइज़ कर दिए जाएंगे कि पेपर का ये नहीं होगा, आपसे सवालात किए जाएंगे और वो खुद ब खुद वो रिकॉर्ड होते जाएंगे। तो बहरहाल सवालात के जवाबात बहुत ही सोच समझ कर दीजिए, क्योंकि इसका भी रिकॉर्ड रखा जाता है। पता नहीं हुकूमत क्या करना चाहती है, किस लिए करना चाहती है। आपने देखा कि किस तरह फ़िल वक्त पार्लियामेंट में हंगामा जारी है। आपने देखा कि पार्लियामेंट का कल खुसूसी इजलास तलब किया गया था और मोदी हुकूमत ने एक सिर्फ़ और सिर्फ सियासी फ़ायदे के लिए, उसकी नीयत तो ठीक नहीं दिखाई दे रही है, ये हम नहीं कह रहे बल्कि अपोजिशन, सारी अपोजिशन यही कहती है कि जब भी कोई परेशानी आती है मोदी हुकूमत को एक नया काम कर बैठती है और तवज्जो हटाने की पूरी कोशिश करती है। अब मोदी हुकूमत को अच्छी तरह जान चुके हैं अवाम भी, हो सकता है कि अगले आम इंतखाबात में मोदी हुकूमत का सफाया भी कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने देखा कि 2024 के जो आम इंतखाबात थे उसमें वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने, बीजेपी के कायदीन ने वाज़ेह तौर पर ये रट लगाई थी, ये नारे बुलंद किए थे अब की बार 400 पार, और वो समझ रहे थे कि अब की बार 400 पार होकर हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र में तब्दील कर देंगे, दस्तूर में तब्दीलियाँ लाएंगे, दस्तूर में तरमीम करेंगे। क्योंकि आप देखेंगे RSS हो या बीजेपी हो या संघ परिवार की दीगर ज़ैली तंजीमें हो, वो चाहती हैं कि हिंदुस्तान का जो कौमी परचम है वो तब्दील कर दिया जाए और फिर आप ये देखेंगे कि हिंदुस्तान का जो दस्तूर है उसको तब्दील कर दिया जाए। वो मनुस्मृति चाहते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि डॉक्टर BR अम्बेडकर मीमार दस्तूर ने मनुस्मृति को अपने हाथों से बड़ी हक़ारत के साथ जला दिया था, नजर आतिश कर दिया था, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं हुई कि उन्हें रोक सके। तो बहरहाल नाज़रीन ये होता है इत्तेहाद, लेकिन आज दलितों को ये समझना चाहिए कि उन्हें मुसलमानों के खिलाफ लाकर खड़ा किया जा रहा है और जो बीजेपी लीडर्स है या RSS के लीडर्स है उनकी औलाद के बारे में इन दलितों को पूछना चाहिए कि आखिर वो कहाँ है। वो तो सनतकार बन गए हैं, वो तो बिजनेस कर रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर, और आपके बच्चे, दलितों के बच्चे देखेंगे कि आप किस तरह उन्हें सड़कों पर लाया जा रहा है, जय श्री राम के नारे उनसे लगाए जा रहे हैं, मजहबी यानी बहाने मुसलमानों को हमला उनके ज़रिए बनाया जा रहा है, ईसाइयों को हमला उनके ज़रिए बनाया जा रहा है। तो ये दलितों को सोचने की बात है, सोचने के लम्हे फिक्रिया है दलितों के लिए कि वो किस तरह की हरकत करते हैं। वैसे में नाज़रीन जहाँ तक दलितों का सवाल है, आप देखेंगे दलित जो है वो काफ़ी भोले भाले होते हैं और जो फ़िरक़ा परस्त दरिंदे हैं उनकी बातों में आ जाते हैं और फिर मुसलमानों के ख़िलाफ़, ईसाइयों के ख़िलाफ़ इक़दाम करने लगते हैं, जबकि उन्हें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि दलितों को अगर कोई सहारा देता है तो वो मुसलमान है, दलितों को जो अपने सीने से लगाता है कोई तो वो मुसलमान है, जबकि ब्राह्मण दलितों को करीब में आने भी नहीं देते। हक़ तो ये है कि आप जाकर आप देखिए कि RSS हो या बीजेपी के जो सरबराहान हो उनको ये मालूम हो जाना चाहिए कि दलितों के साथ वो किस तरह का रवैया इख्तियार करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये इंसानियत के दुश्मन होते हैं और दलितों को अछूत समझते हैं, यानी करीब आने नहीं देते। तो उन्हें ये समझना चाहिए कि वो लोग जो उन्हें इंसान नहीं समझते उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, कम अज़ कम उनके गलत इस्तेमाल में तो ना आए, ये एक अहम सवाल है। तो बहरहाल नाज़रीन आपको हम बता दें कि अब मरदमशुमारी की जा रही है, फिर उसके बाद अब SIR भी हो रहा है
اسپیئر کی فیملی میپنگ ہو رہی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ تقریباً عوام کو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ مصروف کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، عوام کی جو اہم توجہ یہ مسائل ہیں ان سے توجہ ہٹانے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح کہ توجہ ہٹانے کے معاملے میں مودی حکومت ہوشیاری سے کام لیتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اب فی الوقت پارلیمنٹ میں جو بحث ہو رہی ہے وہ بحث اس بات کو لے کر ہو رہی ہے کہ خواتین تحفظات بل، خواتین کو 33% تحفظات فراہم کی جائیں گے پارلیمانی نشستوں کے لیے، راجیہ سبھا کی نشستوں کے لیے، اسمبلی کی نشستوں کے لیے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ 2023 میں ناری شکتی وندن ابھینم جو بل ہے وہ منظور ہو چکا تھا، اور اس کو آج تک خاموشی بی جے پی نے اختیار کی تھی، لیکن جیسے ہی حد بندی کا معاملہ آیا تو اب حد بندی کے جو اپنی مرضی و منشا کے مطابق بی جے پی کرنے والی ہے اس پر پردہ ڈالنے کے لیے خواتین تحفظات بل کو منظر عام پر لایا گیا ہے۔ تو بہرحال کانگریس نے بھی یہی کہا ہے، راہل گاندھی نے بھی یہی کہا ہے، اور پھر کے سی وینو گوپال نے بھی یہی کہا ہے کہ بی جے پی حکومت اہم مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے، اور حد بندی وہ اپنی مرضی و منشا کے مطابق کر دے گی اور اس سے وہ زیادہ سے زیادہ سیاسی فائدہ اٹھائے گی۔ دوسری طرف جو جنوبی ریاستیں ہیں وہ پوری طرح برہم ہے مرکزی حکومت پر، مودی پر، اور آپ نے دیکھا کہ کل اسٹالن نے کس طرح اس بل کی کاپیاں پھاڑ کر اپنے پیروں تلے دبا دی تھی۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کس طرح تامل ناڈو کے ہر گھر پر کل سیاہ پرچم لہرایا گیا تھا، کیونکہ جو پارلیمانی نشستوں میں اضافہ ہوگا، جیسا کہ مرکزی وزراء نے کہا ہے کہ پارلیمانی نشستیں بڑھ کر اب 543 ہے، وہ 543 سے بڑھ کر 850 ہو جائے گی، اور جس میں 277 نشستیں خواتین کے لیے محفوظ رہیں گی۔ اب اندازہ کیجئے کہ ہمارے خود راہل گاندھی بھی ہے، راہل گاندھی نے بھی کہا ہے کہ وہ آدیواسیوں ہو یا پھر دلت ہو یا کمزور طبقات ہو، ان کے حقوق یعنی ماننے کی اجازت نہیں دیں گے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ راہل گاندھی نے اقلیتوں کا نام نہیں لیا، جبکہ راہل گاندھی کو اچھی طرح معلوم ہے کہ اقلیتوں کی آبادی 20 کروڑ سے زیادہ ہے، تقریباً 35 کروڑ سے کے قریب ہماری اقلیتوں کی آبادی ہے۔ لیکن راہل گاندھی ووٹ لینے کے لیے، کانگریس کو تو اقلیتیں دیتی ہیں لیکن ووٹ کے وقت کچھ ہمدردی کا اظہار کر دیتے ہیں، اس کے بعد جب مفادات کی بات آتی ہے تو اقلیتوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ یہ راہل گاندھی کو سوچنا چاہیے، انہیں ڈرنا نہیں چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ فرقہ پرستوں ڈر کر اقلیتوں کا نام نہیں لے رہے ہوں گے، لیکن یاد رکھیے یہ 35 کروڑ جو اقلیتیں ہیں وہ اس کے ووٹ کانگریس کو جاتے ہیں یا سیکولر پارٹیوں کو جاتے ہیں، یہ دیکھنا چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ مردم شماری کا آغاز ہونے والا ہے۔ مردم شماری 11 مئی سے ریاست تلنگانہ میں حیدرآباد میں 11 مئی سے ہونے والی ہے، اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ 11 مئی سے ہونے والی مردم شماری کے لیے 33 سوالات پوچھے جائیں گے۔ سب سے پہلا سوال آپ کے مکانات سے متعلق ہے، تو بہرحال بہت ہی سوچ سمجھ کر، اور آپ کو بتا دیں گے ہم کسی پروگرام میں جو 33 سوالات ہیں وہ بھی لے کر آپ کے سامنے پیش ہوں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ 33 سوالات جو مردم شماری کے ہیں وہ کیا ہے۔ تو بہرحال یہ خبریں ہمارے پاس تھی، اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح مغربی بنگال میں عوام کے حق رائے دہی کو چوری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس ضمن میں مغربی بنگال کی چیف منسٹر ممتا بنرجی کا دعویٰ ہے کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا، چیف الیکشن کمشنر اور بی جے پی حکومت کے درمیان ساز باز ہو گیا ہے، اور ساز باز کے ذریعے ممتا بنرجی کو ہرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، سپریم کورٹ بھی بیچاری مجبور، وہ بے بس ہے، اس سلسلے میں وہ کچھ کر نہیں پا رہی ہے، پتہ نہیں کس کا دباؤ ہے، کیونکہ آج کل آپ دیکھیں گے ماہرین قانون بانگ دہل یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں پر بھی بی جے پی حکومت کا دباؤ ہے۔ اگر ایسا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی تقدیر خراب ہونے والی ہے، ہندوستان کی تباہی و بربادی کا وقت آ گیا ہے، کیونکہ اگر عدالتیں ہی دباؤ میں کام کرنے لگی، عدالتیں ہی سفارش پر کام کرنے لگیں گی، تو ہمارے پڑوسی ملک پاکستان کا جو حال ہوا ہے وہی حال ہندوستان کا ہونے والا ہے، کیونکہ مذہبی جنون پسندی میں تو ہم پاکستان کو بھی پیچھے چھوڑ چکے ہیں، اور ہجومی تشدد کا جو معاملہ ہے اس معاملے میں بھی ہم پاکستان کو پیچھے چھوڑ چکے ہیں۔ ہمارے فرقہ پرست درندے آپ کو ہر طرف نظر آئیں گے، اور وہ کبھی لو جہاد کے نام پر، کبھی لینڈ جہاد کے نام پر، کبھی آپ دیکھیں کارپوریٹ جہاد کے نام پر، تو کبھی تھوک جہاد کے نام پر، کبھی جنس جہاد کے نام پر، کبھی لو جہاد کے نام پر، یعنی ہر قسم کے جہاد کے نام پر مسلمانوں کو ہجومی تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے ذبیحہ گاؤں کے نام پر تک نشانہ بنا رہے ہیں۔ جبکہ آپ دیکھیں گے کہ جو انٹرنیشنل لیول پر سب سے زیادہ مشہور یوٹیوبر ہے اور سوشل انفلوئنسر ہے راٹھی نے واضح طور پر کہا ہے کہ
قدیم زمانے میں دیوتا بھی گائے کا گوشت کھایا کرتے تھے. انہوں نے ہندو مذہبی کتابوں سے کے حوالوں سے یہ بات بتائی ہے. آپ ان کا پروگرام دیکھ بھی سکتے ہیں. اس سلسلے میں رام پونیانی جیسی شخصیت نے ان کا حوالہ دیتے ہوئے ایک مضمون بھی لکھا ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح کے حالات ہیں اور آپ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. لیکن عدالتیں اگر خاموش رہیں گی, عدالتیں کچھ نہیں بولیں گی, عدالتیں اگر دباؤ میں کام کریں گی تو پھر ہندوستان کو کون بچائے گا, یہ سوچنے والی بات ہے. آج ہندوستان کا دستور خطرے میں ہے, جبکہ وزیر اعظم نریندر مودی کل پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں ایک سادہ سا ایک بہت ہی کمتر ذات کا آدمی ہوں اور مجھے عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز کیا گیا ہے. یہ ہندوستانی دستور کا کمال ہے. تو پھر ہندوستانی دستور کا تمہاری اور تمہارے جو سرپرست تنظیم ہے RSS مخالفت کیوں کرتی ہے, تمہاری جماعت مخالفت کیوں کرتی ہے, تمہاری پارٹی مخالفت کیوں کرتی ہے, یہ سوچنے والی بات ہے. کچھ کہو تو بھئی ایک بات کہو, ہاں کہو یا نہ کہو, مائنس کہو یا پلس کہو, اور کسی کے حق میں رہو یا کسی کے مخالف ہو جاؤ. آپ منافقت کی بات کرتے ہو, دستور کی بات کرتے ہو اور کہتے ہو کہ دستور کی وجہ سے آج میں وزیر اعظم بنا ہوں, تو پھر اسی دستور کو تم ختم کرنا کیوں چاہتے ہو, اسی دستور میں ترمیم لانا کیوں چاہتے ہو. بی جے پی کے کئی قائدین نے اب تک دستور کو تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیا کبھی تم نے یہ بات کہی ہے کہ یہ غلط بات ہے, دستور کو ختم کرنے والی بات, اور دستور کو ختم کرنے والے کا جو مطالبہ کرتے ہیں وہ خود غیر دستوری ہے اور انہیں ہندوستان میں دستور کے خلاف بات کرنے کے پاداش میں سزا دی جانی چاہیے, ان کی رکنیت معطل کر دینی چاہیے, اور ان کی رکنیت یعنی پارلیمنٹ سے انہیں برطرف کر دینا چاہیے, ان کے عہدوں سے انہیں برطرف کر دینا چاہیے. کبھی آپ نے کہا ہے؟ ہرگز نہیں کہا ہے. تو اس کا مطلب یہ منافقت آپ میں بھری ہوئی ہے. آپ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں, جو کرتے ہیں وہ کہتے نہیں. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں, مغربی بنگال میں انتخابات جیتنے کی بی جے پی پوری تیاری کر رہی ہے. پہلے تو ہمایوں کبیر کو اتارا گیا میدان میں, پھر آپ دیکھیں گے کہ ہمایوں کبیر کا ایک ویڈیو لیک ہوتا ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ بی جے پی کے ساتھ 1000 کروڑ روپے کا سودے بازی ہوئی ہے, جس میں 200 کروڑ روپے ایڈوانس دے دیے گئے ہیں اور 800 کروڑ روپے بھی دے دیے جائیں گے. تو بہرحال ہمایوں کبیر کی پارٹی نے مسلم امیدواروں کو میدان میں اتارا, تقریباً 190, اور اس نے مجلس اتحاد المسلمین یعنی اسد الدین اویسی کی مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ تعاون اتحاد کیا ہے. لیکن اب اسد الدین اویسی نے جیسا ہی ویڈیو لیک ہوا ہے ہمایوں کبیر کا, اس کے ساتھ ناطہ توڑ لیا ہے. اب بیچارے اکیلے مقابلہ کریں گے. ویسے بھی اگر یہ 200 400 300 500 1100 1000 2000 بھی ووٹ کاٹتے ہیں تو اس کا بی جے پی کو ہی فائدہ ہونے والا ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کون کس کے لیے کام کر رہا ہے, کون کس کے اشاروں پر کام کر رہا ہے, اور کون کس کی کامیابی چاہتا ہے, کس کی شکست کا چاہتا ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ بی جے پی چاہتی ہے کہ کسی بھی طرح ممتا بنرجی کو شکست دی جائے, اسد الدین اویسی چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح ممتا بنرجی کو اقتدار سے بے دخل کر دیا جائے, اور پھر ہمایوں کبیر بھی یہی چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح ممتا بنرجی اقتدار سے بے دخل ہو جائے. تو اب ان کے مقاصد دیکھیے, تینوں کے ایک ہی مقصد ہے, تینوں کا ایک ہی یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ زندگی کا مقصد باقی رہ گیا ہے. تو بہرحال ناظرین ہم بات کر رہے ہیں مغربی بنگال کی. مغربی بنگال میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح چیف الیکشن کمشنر نے ممتا بنرجی کی ٹی ایم سی کے ارکان سے ملاقات کے دوران ان کے ساتھ احانت تابع سلوک کیا تھا. اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان میں یہ عہدے تو دور کی بات ہے, اقتدار بھی کسی کا مستقل نہیں ہوتا. اگر اقتدار سے اگر یہ لوگ فارغ ہو جائیں گے تو پھر یاد رکھیے کہ چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار کی تو خیر نہیں ہے, اور یہ خیر ہرگز نہیں ہوگی. اسی کے علاوہ چیف منسٹر آسام ہیمنتا بسوا سرما کی بھی خیر نہیں ہوگی, اور وہ یقیناً جیل جائیں گے اگر کانگریس کی حکومت آتی ہے تو, اور پھر ان کا حشر بہت برا ہونے والا ہے. تو ویسے میں ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جو برا کرے گا برا کر پائے گا, یعنی جو بوئے گا وہی کاٹے گا. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کام اچھے کرنے چاہیے. اگر کام آپ اچھے نہیں کریں گے اور امید اچھے کی کریں گے تو یہ بہت ہی غلط بات ہے. اس لیے دوسروں کے ساتھ اچھائی کرنا چاہیے اور اچھائی کے ذریعے ہی آپ کچھ کر سکتے ہیں, ورنہ آپ اندازہ کیجئے کہ کیا حالات ہو سکتے ہیں. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک تلنگانہ کا سوال ہے, تلنگانہ میں آپ کو بتانا اس بات کے ضروری ہے کہ تلنگانہ میں گرمی کی شدید لہر ہے, اور آج IMD نے یہ پیش قیاسی کی ہے کہ گرمی اپنے انتہا کو پہنچ جائے گی. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ریاست کے تمام اضلاع میں جو درجہ حرارت ہے وہ تقریباً 42 سے لے کر 43 ڈگری سیلسیس ہے. اور آج محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ آج اب تک کی سب سے زیادہ گرمی ہوگی. گرمی کی شدت میں زبردست اضافہ ہوگا, نقطۂ عروج پر پہنچ جائے گی, اور عوام کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ دھوپ کے اوقات میں خاص طور پر دوپہر کے بعد شام 5 بجے تک اپنے گھروں سے نہ نکلے, کیونکہ یہ جو گرمی ہے اس کی لو لگنے سے لوگ اپنی زندگیوں سے محروم بھی ہو سکتے ہیں.
हो सकते हैं, बीमार भी पड़ सकते हैं। तो ऐसे में आप अपने घरों में रहिए, सुकून से रहिए और हंसते खेलते रहिए। लेकिन एक बात ज़रूर है कि गर्मी की वजह से अगर आप देखें कि लोगों की हालत ख़राब हो रही है, लोगों की तबीयत ख़राब हो रही है और आम ज़िंदगी पर भी असर पड़ा है। वैसे भी नाज़रीन, हज़रत इंसान को ना बारिश ज़्यादा यानी पसंद आती है, ना ही शदीद गर्मी पसंद आती है, या कोई भी चीज़ या सर्दी ज़्यादा हो जाए तो भी इंसान परेशान हो जाता है। इसलिए अल्लाह अल्लाह कर भैया, अल्लाह जी से डर भैया, ये हमारा उसूल होना चाहिए। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये उसूल ही हमें कामयाबी की तरफ बढ़ा सकता है। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हिंदुस्तान के जो हालात हैं उसमें ये मौसमों का भी बहुत अहम किरदार होता है। और ख़ास तौर पर हैदराबाद, फ़रखंद बुनियाद के बारे में आपको बता दें कि जहाँ तक हैदराबाद का सवाल है, हैदराबाद की आबादी मुसलसल बढ़ती जा रही है और इसकी वजह से गाड़ियों की तादाद में भी, कारों की तादाद में, बाइक्स की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। नतीजे में आप देखेंगे कि जो गर्मी हुई है, इस पहली मरतबा इस तरह की गर्मी महसूस की जा रही है। इस तरह की शदीद गर्मी जो है वो इंसानियत को हलाक करने के लिए, इंसानों को नुकसान पहुँचाने के लिए काफ़ी होती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे शहर हैदराबाद में ऐसे काफ़ी लोग हैं, ऐसे दिल वाले लोग हैं और खुदा तरस लोग हैं जो मुख्तलिफ मकामात पर आप देखेंगे सबील कायम किए हुए हैं। सबील नज़र हुसैन, अगर आप देखेंगे कि पानी पिए तो याद करो प्यासे इमाम की, तो बहरहाल शहर के मुख्तलिफ मकामात पर लोग ठंडा पानी लोगों को यानी पिला रहे हैं, यहाँ तक कि मशरूबात पेश कर रहे हैं ताकि उनको सवाब मिल सके। ये बहुत अच्छी बात है, यही हैदराबाद की खासियत है। और मैं समझता हूँ कि हैदराबाद की यही खूबी उसे शादमान, आबाद और शाबाद आबाद रखे हुए है, उसे शादमान रखे हुए है, उसे खुश खुर्रम रखे हुए है। तो बहरहाल इसी के साथ ब्रेकिंग न्यूज़ अख्ताम को पहुँचती है। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।